बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मैं हूँ इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। दोस्तों, मुझे तो लगता है कि EOBI शदीद तरीन ख़तरे में आ गया है और ये आर्जी हुकूमत ब्लैकमेल हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथों, और पीपल्स पार्टी जो है EOBI को हथियाने पर अब तुल गई है। अब मेरे ख्याल में ये कज़िया होने जा रहा है और मुझे लगता है कि EOBI के जो पेंशनर हैं ये रुल जाएंगे और इनकी पेंशन भी शदीद खतरे में है। हुआ क्या है ये मैं आगे चल के बताता हूँ, उसकी तफसील क्या है वो भी आगे चल के बताता हूँ। और जो चेयरमैन EOBI का ओहदा खाली है वो क्यों है, बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज नया तश्कील दिया जाना था वो क्यों नहीं दे रहा, उसकी तमाम तर साजिश की कड़ियाँ जो है वो मिल गई हैं, वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जाने बढ़ूँ, आप तमाम आबाब से इस्तदार जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, वीडियो को भी शेयर कर दें। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि 18वीं तरमीम हुई थी 2010 में। उस 18वीं तरमीम के ज़रिए जो लेबर डिपार्टमेंट था और ओवरसीज़ का जो डिपार्टमेंट था ये विफाक के अंदर थे और फिर ये सूबों के अंदर दे दिए गए। अब ये जो सूबा था सूबा सिंध, इन्होंने तो 2014 में ही EOBI एक्ट 2014 सिंध का अलहदा से तश्कील दे दिया था, मंजूर भी हो गया था और वो अब आप कह लें कि फील्ड में है, वो ख़त्म नहीं हुआ। फिर ये मुकदमाबाजी चलती रही कि जनाब EOBI सिंध का होगा, सूबों का होगा, विफाक का होगा, कंट्रीब्यूशन पे भी इनके रोले पड़े। फिर सिंध हुकूमत ने के और विफाक के दरमियान ये तय हुआ था कि जनाब अभी विफाक कंट्रीब्यूशन लेगा और सिंध जो है वो अभी कंट्रीब्यूशन लेना शुरू नहीं करेगा। और अदालत में भी इस तरह के इनका कोई डील हुई थी और अदालत ने भी इस तरह का कोई स्टे वगैरह दे दिया था। खैर मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता, ताज़ा तरीन कज़िया मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो जनाब जो सिंध के वज़ीर मेहनत हैं अफरादी क़ुव्वत सईद गनी, उन्होंने कहा है कि उनका पहले पूरा बयान सुन लें ताकि आपको समझ आए कि वो क्या कह रहे हैं। फ़ौज का सियासत में मुदाखलत ना करने का अमल काबिल सताइश है। हमने हमेशा ये बात कही है कि तमाम इदारों को आईनी हदूद में रहकर काम करना होगा। इमरान नियाज़ी मुल्क की तारीख का तारीख बाप था, अब उसका इस मुल्क की सियासत से कोई किरदार बाकी नहीं रहा है। जो शख्स अपनी ज़ात से ऊपर ना देखे वो शख्स उस मुल्क के लिए सिक्योरिटी थ्रेड से कम नहीं है। मसे नबी की बेहुरमती करने वालों, उनकी बेहुरमती की तलकीन करने वालों और उनके पीछे खड़े रहने वालों पर लाखों लानते हूँ। मौजूदा वफाकी हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि गोगी साहबा को फौरी तौर पर मुल्क वापस लाया जाए ताकि वो उनकी पस पुश्त गोगू का नाम बता सके। महकमा मेहनत के तहत सूबा सिंध ने बेनज़ीर भुट्टू मजदूर कार्ड का इजरा शुरू कर दिया है और पहले मरहले में रजिस्टर्ड 6 लाख से ज़्यादा मजदूरों को नादरा के ज़रिए कार्ड जारी किए जा रहे हैं, जबकि दूसरे मरहले में गैर रजिस्टर्ड मजदूरों और तीसरे मरहले में सेल्फ मजदूरों को रजिस्टर्ड किया जाएगा। मौजूदा वज़ीर आज़म से कराची में मुलाकात में इस बात को उठाया है कि 18वीं तरमीम के बाद EOBI और वर्कर वेलफेयर बोर्ड को सूबों के हवाले किया जाए। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने पीर को रोज़ सिंध असम्बली में बजट पर बहस के दौरान खिताब करते हुए किया। सईद गनी ने कहा कि मैं सिंध के 14 अज़ला में बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की भारी हैसियत में कामयाबी पर उन उम्मीदवारों और बिलखसूस सिंध के अवाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने पीपल्स पार्टी पर एतमाद का इजहार किया। उन्होंने कहा कि बेनज़ीर मजदूर कार्ड के इजरा की रफ्तार में कमी के सद्देबाब और उसकी रफ्तार को बढ़ाने के लिए नादरा से एक मुआहदा कर लिया है, जिसके तहत अब नादरा के मुलाजमीन CC के तमाम सेनेटर्स में इस कार्ड के लिए मौजूद होंगे। सईद गनी ने कहा कि पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने सबसे पहले मजदूरों की कम से कम उजरत 25,000 रुपये तय की और उसके बाद अदालतों और दीगर मामलात के बाद आने वाली नई वफाकी हुकूमत ने हमारी हिमा पर पूरे मुल्क में मजदूरों की कम से कम उजरत 25,000 रुपये करने का ऐलान किया है। सईद गनी ने कहा कि 18वीं तरमीम के बाद महकमा मेहनत अब भी मुकम्मल तौर पर सूबों की तहवील में नहीं किया गया है। EOBI और वर्कर वेलफेयर फंड भी विफाक के पास हैं
انہوں نے کہا اس سلسلے میں جب وزیر اعظم میاں شہباز شریف کراچی آئے اور کابینہ کے ارکان سے ملاقات کے دوران میں نے ان کے سامنے یہ بات رکھی اور اس کے بعد اس کی ایک فالو اپ میٹنگ بھی ہوئی ہے اور انشاءاللہ جلد ہی یہ مسئلہ حل کر لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ محنت کے ورکر ویلفیئر بورڈ کے تحت مزدوروں کے ملازمین کو پہلے سکول یونیفارم بیگ جوتے اور کتابیں فراہم کی جاتی ہیں، اب اس کو شفاف بنانے اور اس میں مڈل مین کا کردار ختم کرنے کے لیے ہم نے اب ان بچوں کے والدین کے اکاؤنٹ میں ان کی تمام رقم منتقل کرنا شروع کر دی ہیں۔ سعید غنی نے کہا کچھ معزز ممبران نے یہ الزام عائد کیا کہ کراچی کے لوگوں کو نوکریاں نہیں دی گئی ہیں، یہ صریحاً غلط ہے اور صرف محکمہ تعلیم میں سندھ بھر میں 47,000 اساتذہ کو یوسی کی سطح پر نوکریاں دی گئی ہیں، جن میں 10,000 کراچی کے مختلف یونین کونسل سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ تمام ملازمین صاف شفاف اور مکمل میرٹ پر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا جو ممبران ایسی باتیں کرتے ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ صرف ان لوگوں کو کراچی والا تصور نہ کریں جو ان کے ساتھ ہیں، بلکہ کراچی میں رہنے والا کراچی کا ہی باشندہ ہے۔ دوستو یہ میں نے پوری سٹیٹمنٹ پڑھی ہے اور اس میں 3 مرتبہ 18ویں ترمیم کا ذکر آیا ہے، بجٹ اجلاس کا ذکر ہوا ہے اور پھر وزیر اعظم سے ملاقات کا ذکر ہوا ہے اور وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد فالو اپ میٹنگ کا بھی ذکر ہوا ہے اور آئندہ یہ مسئلہ چند دنوں میں حل ہو جائے گا۔ اب آپ سمجھیں کہ ای او بی آئی کا چیئرمین کیوں تعینات نہیں کیا جا رہا۔ اب جب عمران خان کی کابینہ نے یہ طے کر لیا تھا کہ بورڈ آف ٹرسٹیز نئے سرے سے تشکیل دیا جائے گا، تو اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ تشکیل کیوں نہیں دیا گیا۔ اب آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم سندھ میں گئے، وہاں پر ملاقات ہوئی اور ای او بی آئی کے حصے بکھرے کرنے کی ساری کہانی وہاں پر فائنل کی گئی۔ اب آپ سمجھے ہیں کہ جو اربوں روپے کے اثاثے ہیں ای او بی آئی کے، اربوں روپے کی جائیدادیں ہیں، اربوں روپے کی خطیر رقم پڑی ہوئی ہے، اب یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت سمیت یہ کون کون لوگ اس کو ہضم کرنا چاہتے ہیں۔ اب آپ کو سمجھ آئی ہے یا نہیں آئی ہے؟ میں اتنے عرصے سے جو آپ سے چیخ و پکار کر رہا ہوں کہ ای او بی آئی خطرے میں ہے، آپ ہمیشہ مجھے یہ اپنے کمنٹس میں بہت سارے لوگ مجھے جھوٹ بکواس پیسے کماتے رہو اس طرح کے جو ہے بیہودہ قسم کے جو ہے کمنٹس کرتے رہے۔ اب آج کی ویڈیو میں آپ کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ ای او بی آئی کے حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے۔ ای او بی آئی ہمیں بالکل نہیں پتا چلا۔ میں کہتا رہا ہوں نا سناٹا ہے، خاموشی کے پیچھے طوفان ہوتا ہے اور وہ طوفان آج سامنے آ گیا ہے۔ 3 باتیں، بجٹ اجلاس میں وزیر اعظم کے ساتھ میٹنگ اور فالو اپ میٹنگ۔ یہ فالو اپ میٹنگ بڑی خطرناک ہے۔ بات کو سمجھے کہ معاملات طے ہو گئے ہیں، اب آگے ان کو چلایا جا رہا ہے کہ جناب اس کے حصے بکھرے کیسے کرنے ہیں۔ تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اور پھر گگو قسم کے وزیر بنا دیے گئے ہیں۔ موجودہ حکومت مانگے تانگے کی حکومت ہے، بلیک میل ہو رہی ہے اور جب یہ کر ہی نہیں سکتے تھے تو ان کو یہ حکومت لینے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ ٹھیک ہے، اب یہ سب مل کر کھانے کے چکر میں ہیں، سب اکٹھے ہوئے ہیں اور ای او بی آئی کا جو اپنا وجود ہے یہ یاد رکھ لیں، ذہن نشین کر لیں۔ میں 18ویں ترمیم سے محبت کرتا ہوں لیکن اس پورشن سے مجھے نفرت ہے کہ یار نہیں، کم از کم اس ایسے اداروں کی تباہی اور بربادی نہیں ہونی چاہیے۔ ورکر ویلفیئر بورڈ بھی وہ مانگ رہے ہیں اور صبح ای او بی آئی بھی وہ مانگ رہے ہیں، پنجاب اپنے طور پہ مانگ رہا ہے، خیبر پختونخوا اپنے طور پہ مانگ رہا ہے۔ ظاہر ہے صوبہ بلوچستان والوں کو بھی جب عقل آئے گی تو وہ بھی مانگنا شروع کر دیں گے۔ بہرحال ای او بی آئی کے پینشنرز کی پینشن مجھے لگتا ہے، میری رائے میں، اب خطرے میں پڑ چکی ہے اور پڑ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ جو فالو اپ میٹنگ شروع ہو گئی ہے نا اس موضوع پر، یہ کوئی اس کو ہلکا نہ لیں۔ اور اگر اب بھی آپ کے کمنٹ باکس میں اس طرح کے میسج آتے ہیں تو خدا کے لیے میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے استدعا کروں گا کہ آپ یہی مطالبہ کریں کہ ای او بی آئی کو وفاق کے پاس رہنا چاہیے۔ ہر شخص جو آپ ذمہ دار ہے، ہر وہ عورت جو ذمہ دار ہے، ہر وہ مزدور جو ذمہ دار ہے، جو اس حقیقت کو سمجھتا ہے، خدا کے لیے ویڈیو کے نیچے یہی ایک کمنٹ کریں کہ ای او بی آئی وفاق کے پاس رہنا چاہیے، وفاق کے پاس رہنا چاہیے، وفاق کے پاس رہنا چاہیے۔ اور اگر اب ای او بی آئی کو حوالے کیا جا رہا ہے
تو یاد رکھنا پھر EOBI کی پینشن بھی خطرے میں ہے. پھر کہہ رہا ہوں خطرے میں ہے.